إن الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم عليه أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار وقال الله عز وجل وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون وقال الله عز وجل والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون حمد ثناء الله عز وجل کے لیے درود و سلام امام الانبیاء سید الاولین والآخرین میرے اور آپ کے آقا مولا حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات بابرکات کے لیے واجب الاحترام مسلمان بھائیوں اور مسلمان بہنوں رمضان المبارک کا مہینہ بڑی تیزی کے ساتھ تقریباً ہم سے جو ہے وہ رخصت ہو چکا ہے ہو سکتا ہے کہ آج یہ آخری جمعہ ہو رمضان کا یہ اللہ کی رحمتوں کا مہینہ آیا اور اس قدر تیزی کے ساتھ ہم سے رخصت ہو رہا ہے کہ انسان جو ہے وہ تصور بھی نہیں کر سکتا دراصل یہ دعوت ہے ہمیں اس بات کی کہ ہم غور کریں کہ ان الاعمار تطوا کہ عمریں جو ہیں ان کو لپیٹا جا رہا ہے ہماری عمر کی جو کتاب ہے جو بک ہے اس کو فولڈ کیا جا رہا ہے اس کو بند کیا جا رہا ہے صفحے جو ہیں وہ پلٹے جا رہے اور ان قریب یہ کتاب عمر کی جو ہے یہ بند ہو جائے گی والایام تنقضی اور دن جو ہیں وہ بھی تیزی کے ساتھ گزر رہے والعمر قصیر عمر جو ہے لائف جو ہے یہ بڑی شارٹ ہے بڑی تھوڑی ہے والعجل قریب اور موت جو ہے یہ بہت قریب ہے ولا یدری ابن آدم متى یاتیہ الموت اور ابن آدم سن آف آدم یہ نہیں جانتا کہ کب اس کی موت آ جائے کسی شاعر نے بڑی خوبصورت بات کہی تھی وہ یہ کہتا ہے کہ اشاب الصغیر وافن الکبیر مرور الليالي وقر العشی چھوٹے بچوں کو جوان کر دیا اور جو بوڑھے تھے ان کو فنا کر دیا مرور الليالي وقر العشی یہ راتوں کے گزرنے نے اور دنوں کے بیتنے نے اذا لیلۃ حرمت اختها جب ایک رات آتی ہے اور وہ آنے والی رات کو قریب کر دیتی ہے اتا بعد ذلك یوم فتی اور اس کے بعد صبح طلوع ہوتی ہے
اور پھر صبح جو ہے وہ بھی ختم ہو کے پھر رات آ جاتی ہے. نروح ونقدو لحاجاتنا, اسی طرح ہم صبح و شام دن رات اپنی ضرورتیں پوری کر رہے ہیں, اپنی حاجات اپنی نیڈز کو پورا کرنے کے لیے صبح کرتے ہیں شام کرتے ہیں. وحاجات من عاش لا تنقضی, اور جو بندہ زندہ ہوتا ہے اس کی دنیا کی ضرورتیں کبھی پوری نہیں ہوتی. تموت مع المرء حاجاته, لیکن یاد رکھو جب بندہ مرتا ہے جب اس کی موت آتی ہے موت کے ساتھ ہی اس کی ضرورتیں جو ہیں وہ ختم ہو جاتی ہیں, وہ بھی مر جاتی ہیں. وَتَبْقَى لَهُ حَاجَةٌ مَا بَقِي, اور ایک حاجت اس کی باقی رہ جاتی ہے. دنیا کی حاجتیں دنیا کی ضرورتیں دنیا کی نیڈز موت کے ساتھ ختم ہو گئی, لیکن ایک حاجت اس کی باقی رہ جاتی ہے, وہ یہ ہے کہ اب اللہ کے ساتھ اس کا معاملہ کیا ہوگا, اللہ کے ساتھ اس کے ساتھ کیا معاملہ کیا جائے گا. آگے والا جو جہان عالم برزخ کا جو شروع ہو گیا اس میں اس کے ساتھ کیا برتاؤ کیا جائے گا, کس طرح کا معاملہ اس کو پیش آئے گا, یہ اس کی حاجت باقی رہ جاتی ہے جس پہ اس انسان کو سوچنا ہے. میں نے قرآن مجید کی چند آیات آپ کے سامنے تلاوت کی ہیں, ان آیات کی روشنی میں ایک میسج آج جمعے کے حوالے سے, جو ہو سکتا ہے کہ رمضان کا آخری جمعہ ہو اور ہم نہیں جانتے کہ یہ رمضان ہماری زندگی کا آخری رمضان ہو, تو اس حوالے سے ایک میسج آپ کے گوشے گزار کرنا چاہتا ہوں. اللہ رب العزت نے قرآن مجید کے اندر یہ بات ارشاد فرمائی ہے, فرمایا قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جميعا انه هو الغفور الرحیم وانیبوا الی ربکم واسلموا له من قبل ان یاتیکم العذاب ثم لا تنصرون. اے میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کا یہ میسج ہے اپنے نبی کے ذریعے ہمیں اللہ پاک نے پہنچایا ہے. اے میرے نبی میرے بندوں کو کہہ دو, یا عبادی ان میرے بندوں کو کہہ دو, الذین اسرفوا علی انفسہم, جو اپنی جانوں پہ زیادتی کر بیٹھے, جن سے غلطیاں ہو گئیں خطائیں ہو گئیں گناہوں کا ارتکاب کر لیا نافرمانیاں ہو گئیں, الذین اسرفوا اپنی جانوں پہ زیادتی کر بیٹھے, لا تقنطوا من رحمت اللہ, تم نے اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہونا, ہوپ لیس نہیں ہونا, اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہونا. لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جميعا, تمہارا رب وہ ہے, تمہارا خالق وہ ہے, تمہارا مالک وہ ہے, یغفر الذنوب جميعا, جو سارے گناہ معاف کرنے پہ قادر ہے, جو سارے گناہوں کی معافی دے کے خوش ہوتا ہے. ان اللہ یغفر الذنوب جميعا, کہ تم سارے کے سارے جتنے بھی گناہ کر لو تمہارے سارے گناہوں کو وہ اللہ معاف کرنے والا ہے. یغفر الذنوب جميعا انه هو الغفور الرحیم, وہ اللہ معاف کرنے والا اور رحم کرنے والا ہے. میرے عزیز بھائیو, قرآن کی آیات اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں سورہ تحریم کے اندر, یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا عسى ربکم ان یکفر عنکم سیئاتکم ویدخلکم جنات تجری من تحتها الانہار. اے ایمان والو توبہ کر لو, اللہ ایمان والوں کو مخاطب کر کے کہتے ہیں توبہ کر لو, توبو توبہ کر لو. کیسی توبہ؟ توبو اللہ توبۃ نصوحا, وہ توبہ جو توبہ کرنے کے بعد انسان جو ہے وہ گناہوں کو چھوڑ دے, گناہوں سے تائب ہو جائے. اللہ اکبر. اور فرمایا جب تم توبۃ نصوح کر لیتے ہو, وہ حقیقی توبہ جب تم کر لیتے ہو, پھر کیا ہے, عسى ربکم ان یکفر عنکم سیئاتکم, اللہ تمہارے گناہوں کو بھی نیکیوں میں بدل دیتے ہیں.
اللہ تمہارے گناہوں کو معاف کر دیتے ہیں وَيُدْخِلَكُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي اور وہ اللہ تمہیں اپنی جنتوں میں داخل کر دیں گے اگر تم نے حقیقی توبہ اللہ سے کر لی اللہ پاک فرماتے ہیں وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا أَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ اے مومنوں سارے کے سارے اکٹھے ہو کر اللہ سے توبہ کر لو گناہوں سے باز آ جاؤ گناہوں سے رک جاؤ اپنی زندگی کے دھارے کو تبدیل کر لو اپنے راستے کو چینج کر لو وے آف لائف کو چینج کر لو وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا أَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ اے مومنوں شاید کہ تم کامیاب ہو جاؤ اور اللہ پاک فرماتے ہیں وَالَّذِينَ إِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً أَوْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ ذَكَرُوا اللَّهَ فَاسْتَغْفَرُوا لِذُنُوبِهِمْ وَمَن يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا اللَّهُ وَلَمْ يُصِرُّوا عَلَى مَا فَعَلُوا وَهُمْ يَعْلَمُونَ أُولَئِكَ جَزَاؤُهُمْ مَغْفِرَةٌ مِّن رَّبِّهِمْ وَجَنَّاتٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ فرمایا جو لوگ اذا فعلوا فاحشة جب کسی بے حیائی کا ارتکاب کر بیٹھتے ہیں کسی گناہ کا ارتکاب کر بیٹھتے ہیں او ظلموا انفسهم یا اپنی جانوں پہ زیادتی کر بیٹھتے ہیں ظلم کر بیٹھتے ہیں ذکر اللہ وہ اللہ کو یاد کرتے ہیں کہ ان کا ایک اللہ ہے ان کا ایک رب ہے جس کے سامنے انہوں نے پیش ہونا ہے اس اللہ کو یاد کرتے ہیں اور یاد کرنے کے بعد فاستغفروا لذنوبهم وہ اپنے گناہوں کی اللہ سے معافی مانگتے ہیں اور فرمایا وَمَن يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا اللَّهِ ان کا ایمان ہے کہ اللہ کے علاوہ کوئی گناہ معاف کرنے والا نہیں ہے وَلَمْ يُصِرُّ اور جو گناہ ہو جائے اس پہ وہ اصرار نہیں کرتے اسے اس پہ ڈٹے نہیں رہتے اس پہ قائم نہیں رہتے بلکہ گناہ کرنے کے بعد جو ہے وہ اللہ سے معافی مانگ لیتے ہیں اللہ اکبر میرے عزیز بھائیو توبہ کے بارے میں سننے سے پہلے ذرا تصور میں لائیں میں ایک سیناریو میں آپ کو لے کے جانا چاہتا ہوں اللہ سبحانہ وتعالی نے اس ان لوگوں کے بارے میں یہ بات کہی ہے جنہوں نے کہا تھا کہ وقالت الیہود ید اللہ مغلولہ یہودیوں نے کہا تھا کہ اللہ کے ہاتھ بندے ہوئے ہیں انہوں نے اتنی بڑی گستاخی کی تھی اور جن لوگوں نے یہ کہا تھا نصارہ نے عیسائیوں نے کہ ان المسیح ابن مریم کہ مسیح جو ہیں وہ اللہ کے بیٹے ہیں اور جنہوں نے یہ کہا تھا کہ ان اللہ ثالث ثلاثہ کہ اللہ تینوں میں سے ایک ہے اور جن لوگوں نے یہ کہا تھا کہ اللہ نے اپنی بیوی بنائی ہے اللہ کا بیٹا ہے اللہ نے ان سب کا تذکرہ کرنے کے بعد سورہ المائدہ میں ایک بات ارشاد فرمائی فرمایا افلا يتوبون الى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم اللہ کے ہاتھوں کو بندہ ہوا کہنے والے اللہ کے مقابلے میں حضرت مسیح کو اللہ کا بیٹا بنانے والے حضرت مریم کو اللہ کی بیوی بنانے والے حضرت مریم کو اللہ کی بیوی بنانے والے ان کے بارے میں اللہ پاک فرماتے ہیں کہ یہ سارے کے سارے افلا يتوبون الى الله یہ اللہ سے توبہ کیوں نہیں کرتے ويستغفرون اللہ ان کو معاف کر دے والله غفور رحیم اللہ معاف کرنے والا ہے میرے عزیز بھائیو ایک اور مثال آپ کے سامنے وہ شخص جس نے یہ کہا تھا کہ انا ربکم الاعلى میں تمہارا رب ہوں اور جس نے یہ کہا تھا کہ یا حامان ابن لی سرح لعلی ابلغ الاسباب اسباب السماوات فاطلی الى الہ موسیٰ وانی لأظنہ کاذبا کہ جس نے یہ کہا تھا کہ اے حامان ایک سیڑھی بناؤ میں آسمان پہ جا کے دیکھنا چاہتا ہوں موسیٰ کہتا ہے کہ میرا اللہ آسمان پہ ہے میں اس سیڑھی پہ چڑھ کے اس کے اللہ کو دیکھنا چاہتا ہوں کہ میرے علاوہ بھی کوئی اللہ ہے میرے علاوہ بھی کوئی رب ہے میں جا کے دیکھنا چاہتا ہوں لَأَظُنُّهُ كَاذِبًا سب سے بڑا جھوٹا ہے یہ موسیٰ جو میرے مقابلے میں کہتا ہے کہ اور رب ہے میری مراد یہ فرعون جس نے یہ کہا تھا نا ربکم الاعلی اللہ پاک اس کے بارے میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اور حضرت ہارون علیہ السلام کو یہ بات ارشاد فرماتے ہیں فرمایا اذهبا الى فرعون انه طغى
فقولا له قولا لينا لعله يتذكر او يخشى. اے موسیٰ و حارون جاؤ فرعون کے پاس اور اس سے اچھے طریقے سے نرم زبان کے ساتھ نرم طریقے سے اس کو گفتگو کرنا, ہو سکتا ہے کہ وہ توبہ کر لے, ہو سکتا ہے کہ وہ اللہ سے ڈر جائے, ہو سکتا ہے کہ جو اپنے آپ کو ربکم الاعلیٰ کہتا ہے وہ اللہ کی طرف پلٹ آئے. میرے عزیز بھائیو, اللہ اکبر, یہ مشرکین مکہ جنہوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت زیادہ تکلیفیں دی, حتیٰ کہ اللہ تعالیٰ نے سورہ توبہ میں فرمایا وَقْتُلُوهُمْ حَيْثُ وَجَدْتُمُوهُمْ, جہاں تمہیں نظر آ جائے ان کو قتل کر دو. ان کے بارے میں بھی اللہ پاک فرماتے ہیں کہ فَإِن تَابُوا وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتَوُا الزَّكَاةَ فَإِخْوَانُكُمْ فِي الدِّينِ وَنُفَصِّلُ الْآيَاتِ لِقَوْمٍ يَعْلَمُونَ. فرمایا اگر یہ بھی توبہ کر لیں, نماز قائم کریں, زکوٰۃ دیں, تو فرمایا پھر یہ مشرکین نہیں رہتے, فَإِخْوَانُكُمْ فِي الدِّينِ, یہ تمہارے دین کے اندر بھائی بن جاتے, اللہ ان کی توبہ قبول کر لیتا ہے. اور وہ منافقین جن کے بارے میں اللہ کا قرآن یہ کہتا ہے کہ ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار ولن تجد لهم نصیرا, کہ منافق جو ہیں کل قیامت کے دن جہنم کے سب سے آخری گڑے کے اندر ہوں گے, درکات النار کے اندر ہوں گے. اللہ اکبر. اور ان کے بارے میں بھی اللہ پاک فرماتے ہیں کہ فَإِن تَابُوا وَأَقَامُوا, اللہ پاک فرماتے ہیں إِلَّا الَّذِينَ تَابُوا وَأَصْلَحُوا وَاعْتَصَمُوا بِاللَّهِ وَأَخْلَصُوا دِينَهُمْ لِلَّهِ فَأُولَئِكَ مَعَ الْمُؤْمِنِينَ. اگر فرمایا یہ بھی جو ہیں توبہ کر لیں, یہ بھی جو ہیں اپنی اصلاح کر لیں, یہ بھی اللہ کے ساتھ اپنے تعلق کو مضبوط بنا لیں اور اپنے دین کو اللہ کے ساتھ مخلص کر لیں, فَأُولَئِكَ مَعَ الْمُؤْمِنِينَ, اللہ ان کو منافقوں کی سب سے نکال کے مومنوں کے ساتھ شامل کر دیں. اندازہ کیجئے, یہ ساتھی تھوڑا سا آگے تشریف لے آئے, اس طرف آگے جگہ ہے, بھائی جان آ جائیے آگے, تھوڑا تھوڑا سا میں نے آپ کو کہا اپنے ساتھ جگہ دیں ان ساتھیوں کو, اور جو ساتھی لوگوں کو اکاموڈیٹ کر رہے ہیں, بول رہے ہیں نماز کے اندر, ان کا جمعہ گیا, یہ آخری جمعہ ہے رمضان کا. میرے عزیز بھائیو, آپ للہ ہی ہمیشہ سنتے ہیں کہ آپ جو ہیں وہ خاموشی کے ساتھ امام کے اوپر رہنے دیں, امام کے اوپر چھوڑ دیں وہ لوگوں کو اکاموڈیٹ کرے, آپ جو ہیں وہ لوگوں کو اشارے مت کریں, لوگوں سے باتیں مت کریں, آپ کا جمعہ جو ہے وہ ضائع ہو جائے گا, اس بات کو معمولی نہ سمجھیں. یہ ساتھی جو ہیں تھوڑی تھوڑی جگہ نکالیں آگے جو ہے, اور یہ ساتھی آگے آ جائیں آگے, یہ جگہ نکالیں, یہاں تھوڑا تھوڑا اپنے ساتھ شامل کریں ساتھیوں کو. ایک بات جو کہنا چاہتا ہوں اس میں جو ہے وہ اللہ اکبر, بہرحال عرض میں یہ کرنا چاہتا ہوں کہ اللہ رب العزت نے منافقوں کے بارے میں یہ بات کہی کہ جو درکات النار کے اندر ہیں, جہنم کے سب سے نچلے گڑے کے اندر ہیں, اگر وہ بھی توبہ کر لیں, وہ بھی اپنی اصلاح کر لیں, اللہ نے ان کے لیے بھی جو ہے توبہ کا دروازہ بند نہیں کیا. اللہ اکبر. میرے عزیز بھائیو, اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں یہ بات ارشاد فرمائی ہے کہ جو بندہ سب سے بڑے گناہوں کا ارتکاب کرتا ہے, سب سے بڑے گناہوں کا ارتکاب کرتا ہے, یعنی وہ اللہ کے ساتھ شرک کرتا ہے, اللہ کے کسی بندے کو نہ حق قتل کرتا ہے, زنا کا ارتکاب کرتا ہے, یعنی بڑے سے بڑے گناہ, اکبر القبائر یہی گناہ ہیں. لیکن اگر وہ یہ سارے گناہ کرنے والا, اللہ پاک فرماتے ہیں وَمَن يَفْعَلْ ذَلِكَ يَلْقَى أَثَامًا يُضَاعَفْ لَهُ الْعَذَابُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَيَخْلُدْ فِيهِ مُهَانًا إِلَّا مَن تَابَ وَآمَنَ وَعَمِلَ صَالِحًا فَأُولَئِكَ يُبَدِّلُ اللَّهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتٍ وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَّحِيمًا وَمَن تَابَ وَعَمِلَ صَالِحًا فَإِنَّهُ يَتُوبُ إِلَى اللَّهِ مَتَابًا. فرمایا ان گناہوں کا ارتکاب کرنے والا وہ کل قیامت کے دن بہت گناہ اپنے کندھے پہ اٹھا کے اللہ کے دربار میں آتا ہے اور اس کے عذاب کو ملٹی پلائی کر دیا جاتا ہے, ذلیل کر کے اس کو جہنم کے اندر پھینکا جائے گا. لیکن اگر وہ توبہ کر لے, الا من تابا, اگر وہ توبہ کر لے, وہ عامل صالحا اور نیک عمل شروع کر دے, فاولائک یبدل اللہ سیئاتہم حسنات, اللہ اس کے پچھلے گناہوں کو بھی نیکیوں میں تبدیل کر دے گا. فاولائک یبدل اللہ سیئاتہم حسنات وکان اللہ غفور الرحیم. لیکن شرط یہ ہے کہ انسان توبۃ النصوح کرے,
توبۃ النسوح کی شرائط علماء نے بیان کی ہیں, توبۃ النسوح کی شرائط کیا ہیں؟ ایک شرط تو یہ ہے الاقلاع عن الذنب, کہ انسان جس گناہ سے توبہ کر رہا ہے اس گناہ کو چھوڑ دے, اس سے اپنا ناطہ اپنا تعلق توڑ لے, اس گناہ کو چھوڑ دے, اس کو دوبارہ اس کا ارتکاب نہ کرے. اور دوسری شرط یہ ہے کہ الندم علی فعلہ, جو اس سے گناہ ہوا ہے اس پہ ندامت کا اظہار کرے, اپنی آنکھوں سے آنسو بہائے, اللہ سے معافی مانگے, اللہ سے توبہ کرے. اور نمبر تین یہ ہے کہ العزم اللہ یعود الی, اس بات کا ارادہ کرے کہ اب آئندہ زندگی میں دوبارہ اس گناہ کا ارتکاب نہیں کرے گا. اور بعض علماء نے یہ جو شرط بیان کی ہے, علماء کہتے ہیں الاخلاص للہ فی التوبہ, وہ اپنی توبہ کے اندر اخلاص کا اظہار کرے کہ اس کی توبہ جو ہے وہ خالصتاً اللہ کے لیے ہے, اللہ کو راضی کرنے کے لیے ہے, اللہ کو خوش کرنے کے لیے ہے. وہ اللہ وہ ہمارا مالک, وہ ہمارا خالق, وہ اللہ تو ہمارا انتظار کر رہا ہے. میرے جیسے گناہگار بندے کا جس کی کوئی حیثیت ہی نہیں ہے, جس کی کوئی حیثیت ہی نہیں ہے دنیا میں, کوئی اس کا نہ کوئی اس کا مقام نہیں ہے, اس کے آنے سے نہ دنیا میں کوئی فائدہ ہوا, نہ اس کے جانے سے دنیا کا کوئی نقصان ہوا, کوئی اس کو پوچھنے والا نہیں ہے. وہ بندہ, اس بندے کا اللہ انتظار کر رہا ہے کہ یہ بندہ آئے. اللہ نے اپنے دروازے کھولے ہوئے ہیں, توبہ کا در کھولا ہوا ہے کہ یہ بندہ ایک دفعہ آ کے مجھ سے معافی تو مانگے, ایک دفعہ آ کے میرے سامنے جو ہے وہ بخشش کی التجا تو کرے, اپنے دامن کو تو پھیلائے مجھ سے ایک دفعہ. اللہم انی اسألک الجنہ واعوذ بک من النار, اللہ میں تجھ سے جنت کا سوال کرتا ہوں, جہنم سے پناہ مانگتا ہوں, مجھ سے مانگے تو صحیح. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, حضرت ابو سعید خدری کہتے ہیں, سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے کانوں سے فرماتے ہوئے سنا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے تھے کہ ان ابلیس قال لربہ, ابلیس ہمارا سب سے بڑا دشمن, وہ اپنے رب سے کہتا ہے, میرے اور آپ کے رب سے کہتا ہے, قال لربہ بعزتک وجلالک, اے اللہ تیری عزت کی قسم ہے, تیرے جلال کی قسم ہے, تیری عزت کی, تیری رسپیکٹ کی قسم ہے, کہ لا ابرح اوی بنی آدم ما دامت الارواح فیہم, جب تک یہ آدم کی اولاد کے جسم میں روح موجود ہے میں اس وقت تک اس کو گمراہ کرتا رہوں گا, میں اس کو بہکاتا رہوں گا, میں اس کی نیکیوں کو برباد کرتا رہوں گا, میں گناہوں میں اضافہ کرتا رہوں گا, اور جب تک اس کو اپنے ساتھ لے کر جہنم میں نہیں آ جاتا اس وقت تک ابن آدم کو میں اتنہا نہیں چھوڑوں گا, تیری عزت کی قسم ہے, تیرے جلال کی قسم ہے. اللہ اکبر. اور سب سچوں سے بڑھ کے سچے پیغمبر نے یہ بات ارشاد فرمائی. اللہ پاک نے فرمایا, فقال اللہ فبعزتی وجلالی, او دشمن ازلی, اگر تو میری عزت و جلال کی قسم کھا کے کہتا ہے تو میں اللہ اپنے عزت و جلال کی قسم کھا کے کہتا ہوں, لا ابرح اغفر لهم مستغفرونی, اللہ کی قسم جب تک یہ بندے مجھ سے معافی مانگتے رہیں گے میں ان کو معاف کرتا رہوں گا, میرے دروازے ان کے اوپر بند ہونے والے نہیں ہیں. اللہ اکبر. حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتے ہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا انی لاعرف آخر اہل النار خروجا من النار, میرے سامنے وہ بندہ ہے جو سب سے آخر میں جہنم سے نکلے گا اور سب سے آخر میں جنت میں داخل ہوگا, یوتا برجل, اور اس کو اللہ پاک فرشتوں کے سامنے کھڑا کریں گے, اور کھڑا کرنے کے بعد اللہ فرشتوں کو کہیں گے, نحو کبار ذنوبہ, اس کے جو بڑے بڑے گناہ ہیں ان کو ایک سائڈ پہ کر دو, جو چھوٹے چھوٹے گناہ ہیں ان کے بارے میں اس سے سوال کرو. اور اللہ کے فرشتے اس سے پوچھیں گے کہ یہ گناہ تو نے کیا تھا, اب انکار کی کوئی گنجائش نہیں ہے. وہ کہتا ہے ہاں کیا تھا, یہ گناہ کیا تھا, یہ گناہ کیا تھا. اللہ پاک کی طرف سے اعلان ہوگا, فرشتوں اس کو بشارت دے دو کہ جتنے اس کے چھوٹے گناہ تھے سب کو اللہ نے نیکیوں میں تبدیل کر دیا. اور فرمایا جب اس کو یہ بشارت ملے گی وہ کہے گا, فرشتوں وہ جو بڑے بڑے گناہ تھے وہ تو تم بھول ہی گئے, ان کا ذکر کہاں پہ گیا. اللہ اکبر.
فضحك رسول الله صلى الله عليه وسلم اللہ کے نبی یہ حدیث بیان کرنے کے بعد مسکرانے لگے حتی بدت نواجذہ تاکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دانت مبارک اللہ کے نبی جب مسکراتے تھے تو ہلکا سا تبسم فرماتے تھے بہت کم ایسا ہوتا کہ آپ کے دانت مبارک نظر آتے لیکن یہ حدیث بیان کرنے کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مسکرانا شروع کر دیا حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ ارشاد فرماتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اللہ کو تو اس بندے سے بڑھ کے خوشی ہوتی ہے اپنے کسی توبہ کرنے والے بندے کے اوپر وہ بندہ جو سفر کر رہا تھا اور سفر کے دوران صحرا کے اندر اس کی سواری اس سے گم ہو گئی سواری اس سے چلی گئی جس پہ اس کا کھانا پینا تھا اور وہ سواری جو ہے آنکھوں سے اوجل ہو گئی اب نظر نہیں آتی وہ مایوس ہو کے ایک درخت کے نیچے لیٹ گیا اب موت کے علاوہ جو ہے اس کو کوئی اور چیز نظر نہیں آتی اچانک اس کی آنکھ کھلتی ہے اور اس کی سواری جو ہے اسی کھانے پینے کے ساتھ اس کے سامنے کھڑی ہوئی ہے اور وہ بندہ جو ہے وہ شدت فرح کے ساتھ خوشی کی شدت کی وجہ سے وہ آگے سے کہتا ہے اللہم انت عبدی وانا ربک اللہ تو میرا بندہ ہے اور میں تیرا رب ہوں یعنی شدت خوشی کے ساتھ اس کو اپنی زبان کے اوپر کنٹرول ہی نہ رہا حالانکہ رب العالمین رب ہے اور یہ بندہ ہے لیکن اپنی خوشی کی وجہ سے جیسے خوشی میں انسان کو اپنے اوپر کنٹرول نہیں رہتا اللہ کے نبی فرماتے ہیں اللہ اشد فرحن اللہ اس سے زیادہ خوشی محسوس کرتے ہیں اس بندے پہ جو بندہ گناہوں کے انبار لے کر ایک دفعہ اللہ کے دربار میں آ جائے اور آ کے کہے اللہم اغفر لی اللہم اغفر لی اللہم ارحمنی یہ جمعہ جو ہے ہو سکتا ہے کہ رمضان کا آخری جمعہ ہو یہ جمعہ ہو سکتا یہ رمضان ہو سکتا ہے کہ ہماری زندگی کا آخری رمضان ہو میرے عزیز بھائیو توبہ کے دروازے بند نہیں ہوئے ہاں توبہ کا دروازہ بند ہو جائے گا حتی اذا جاء احدہم الموت جب اللہ کا فرشتہ جو ہے پیغام اجل لے کے روح نکالنے کے لیے آپ کے سرحانے کھڑا ہوگا فرمایا اب توبہ نہیں ہے وَلَيْسَتِ التَّوْبَةُ لِلَّذِينَ يَعْمَلُونَ السَّيِّئَاتِ حَتَّى إِذَا حَضَرَ أَحَدَهُمُ الْمَوْتِ اللہ اکبر عزیز بھائیو دوستو ایک بات اور میں آپ کو جو ہے عرض کرنا چاہتا ہوں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ ارشاد فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا والذی نفسی بیدہ اس ذات کی قسم جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے یا اللہ کے نبی نے یہ فرمایا والذی نفس محمد بیدہ اس ذات کی قسم جس کے قبضہ قدرت میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جان ہے فرمایا لو اخطأتم حتی تملا خطایاکم ما بین السماء والارض اگر تم اتنے گناہ کرو کہ تمہارے گناہ جو ہیں زمین و آسمان کے خلا کو فل کر دیں فل ہو جائے یہ جو خلا تمہیں نظر آتا ہے پورا زمین و آسمان تمہارے گناہوں سے بھر جائیں ثم استغفرتم اور پھر تم اللہ سے استغفار کرو اللہ سے معافی مانگو فرمایا لغفر لکم اللہ تمہارے اتنے گناہوں کو معاف کر دے گا کہ جو زمین و آسمان کو بھرے ہوئے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا والذی نفس محمد بیدی اس ذات کی قسم جس کے قبضہ قدرت میں محمد الرسول اللہ کی جان ہے صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا لو لم تخطئو اگر تم گناہ نہیں کرو گے لجاء اللہ بقوم یخطئون ثم یستغفرون اللہ تو اللہ ایسی مخلوق لے آئے گا جو گناہ کرنے والی ہوگی لیکن گناہ کے بعد اللہ سے معافی مانگنے والی ہوگی تو اللہ خوش ہوتا ہے گناہوں کی معافی دے کے تو میرے بھائیو آج اس خطبہ جمعہ کو سنتے ہوئے روزے کی حالت میں اللہ کے گھر مسجد میں بیٹھے ہوئے جہاں جہاں میری آواز پہنچ رہی ہے جن بہنوں اور بھائیوں کے دل و دماغ تک میں یہ قرآن کی آیات اور یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نورانی فرمودات پہنچا رہا ہوں تو میرے بھائیو دل ہی دل میں اللہ سے ایک عہد کرو دل ہی دل میں اللہ سے ایک وعدہ کرو اللہ سے ایک پرامس کرو کہ اللہ ابھی اسی مجلس میں بیٹھے ہوئے میں جو ہوں اس لمحے کے بعد اللہ میں وہ نہیں رہوں گا اللہ میری زندگی چینج ہو جائے گی اللہ میں تیرے در کا سوالی بکھاری فقیر محتاج اللہ تو غنی ہے اللہ تو بے نیاز ہے
اللہ میں اپنی ساری محتاجی کے ساتھ تیرے حضور التجا کرتا ہوں کہ اللہ انی توبت اللہ توبتا نصوحا، اے اللہ میں نے تیرے حضور توبہ کر لی سارے گناہوں سے، اللہ نافرمانیوں سے میں نے توبہ کر لی. اللہ اکبر اللہ اکبر. حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ ارشاد فرماتے ہیں، کب یہ بات ارشاد فرمائی؟ لما حضرہ الموت، جب دنیا سے جانے لگے، وقت موت قریب آ گیا، اب پتہ چل گیا کہ دنیا سے رخصت ہو رہا ہوں، تو کہا کہ ایک بات میں نے اللہ کے نبی سے اپنے کانوں سے سنی تھی لیکن میں نے کسی کو بتلایا نہیں تھا، میں نے اس کو چھپا کے رکھا، لیکن اب میں دنیا سے جا رہا ہوں اور اللہ کے نبی کی وہ بات جو میں نے اپنے کانوں سے سنی تمہیں سنا کے جا رہا ہوں، اللہ کی حجت کو قائم کر کے جا رہا ہوں. فرمایا سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لولا انکم تذنبون لخلق اللہ قوما یذنبون فیغفر لہم. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اگر تم گناہ نہیں کرو گے تو اللہ ایسی مخلوق پیدا کرے گا کہ جو گناہ کرے گی اور اللہ سے معافی مانگے گی اور اللہ سے گناہوں کی توبہ کرے گی. تو میرے عزیز بھائیو، یہ لمحات جو ہیں یہ زندگی میں دوبارہ آئیں نہ آئیں اس بات کی گارنٹی نہیں ہے. تو ان نورانی لمحات کے اندر، اس نورانی لمحات میں جب اللہ کے فرشتے آپ کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں اور اللہ کے فرشتے ایسی نورانی محفلوں میں آتے ہیں اور آپ کی حاضری لگا کے اللہ کے حضور پیش کرتے ہیں، جب آپ کا نامہ عمل اللہ کے سامنے پیش کیا جائے، تو میرے سمیت، آپ سمیت، میری مائیں، میری بہنیں، میری بیٹیاں، میرے بھائی، میرے بیٹے، میرے بزرگ جو ہے، ہم سب کا نامہ عمل اللہ کے سامنے پیش ہو تو ہم اللہ کے توبہ کرنے والے بندے لکھے ہوئے ہوں. ہمارا اللہ کے سامنے جب ذکر ہو تو ہم وہ ہوں کہ جن کی توبہ کو اللہ نے قبول کر لیا. اور یہ رمضان کے مہینے میں اللہ رب العزت جو ہیں اپنی لاکھوں، اپنی مخلوقات میں سے لاکھوں انسانوں کی گردنوں کو جہنم کی آگ سے آزاد کرتے ہیں، لاکھوں لوگوں کے لیے جنت کے پروانے لکھے جاتے ہیں. تو میں اور آپ کیوں نہ اپنے دل سے اس شوق کا اظہار کریں کہ اللہم اجعلنا من اہل الجنہ، اللہ ہمیں جنت والوں میں شامل کر دے. اللہم اجعلنا اتقاء من النار، اللہ ان لوگوں میں شامل کر دے جن کو تو نے جہنم کی آگ سے آزاد کر دیا ہے. تو یہ رمضان کا مہینہ، یہ آج جمعے کا دن، اور اللہ بہتر جانتا ہے کہ یہ آخری جمعہ بھی ہو سکتا ہے، اس جمعے کے حوالے سے آج کا میسج یہ ہے کہ میرے عزیز بھائیو، زندگی کو غنیمت سمجھیں، ان لمحات کو غنیمت سمجھیں، اور جس طرح حق ہے اللہ کی طرف توبہ کر لیں، اللہ کی طرف توبہ کر لیں. اللہ پاک ہمیں توفیق عطا فرمائے. اقول قولی ھذا استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین. الحمدللہ الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین محمد وعلی آلہ واصحابہ ومن تبعہم بإحسان الی یوم الدین وبعد. حضرات محترم، ایک دو اعلان ہیں. ایک اعلان تو یہ ہے کہ جو بیمار ہیں ان کے لیے خاص طور پہ دعا کی درخواست ہے. ہمارا ایک بیٹا ہے، بڑا اسپیشل بیٹا ہے، انس بن طارق السدیس حافظہ اللہ تعالی، اس کے لیے دعا کی درخواست ہے کہ اللہ تعالی اسے صحت کاملہ عاجلہ عطا فرمائے. وہ بڑے شوق سے مسجد میں آتا ہے لیکن پچھلے دو تین دنوں سے وہ مسجد میں نہیں آیا، تو اس نے مجھے کہا کہ حافظ صاحب میرا نام لے کے دعا کریں. الحمدللہ ہم تو وہ ہیں کہ پیار کرنے والے ہیں، محبت کرنے والے ہیں، اور جو دعا کے لیے کہے اگرچہ گناہگار ہیں لیکن اللہ کے حضور التجا کر دیتے ہیں، وہ اللہ صحت دینے والا ہے، وہ اللہ معاف کرنے والا ہے، وہ گناہوں پہ پردے ڈالنے والا ہے، وہ ضرورتیں پوری کرنے والا ہے. تو اللہ کے حضور اس بات کی التجا ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ آپ جانتے ہیں کہ الحمدللہ ہماری مسجد کا پروجیکٹ جو ہے وہ بڑی تیزی کے ساتھ جاری و ساری ہے، اور یہ رمضان کا مہینہ جس میں ہم اپنے فنڈز جو ہیں وہ بہت زیادہ، ہمارا ٹارگٹ ہوتا ہے کہ زیادہ سے زیادہ فنڈز اکٹھے کیے جائیں تاکہ اسی طریقے سے کام جاری و ساری رہے. الحمدللہ ساتھیوں نے پلجز بھی کیے ہوئے ہیں، وعدے بھی کیے ہوئے ہیں. میں ان وعدے ساتھیوں سے یہ درخواست کروں گا، بہنوں سے یہ درخواست کروں گا کہ رمضان کے مہینے میں اللہ کے گھر کی تعمیر کے لیے جو آپ نے اللہ کے ساتھ وعدہ کیا اس وعدے کو پورا کریں. اور جو ساتھی ابھی تک سوچ رہے ہیں ان سے گزارش ہے کہ آپ بھی آگے بڑھیں اور اس گھر کے لیے، اللہ کے گھر کی تعمیر کے لیے اپنے جو ہے وہ تعاون کو پیش کریں. اور دوسرا اعلان یہ ہے کہ الحمدللہ اللہ کی توفیق سے
ہم جو ہے رمضان کے روزے رکھ رہے ہیں لیکن بعض اوقات انسان سے کوئی نہ کوئی کمی کوتاہی رہ جاتی ہے, روزوں کے اندر کمی کوتاہی رہ جاتی ہے, جس طرح حق ہوتا ہے ادا نہیں ہوتا, تو اس کے لیے صدقۃ الفطر ہے جس کو ہم فطرانہ کہتے ہیں. یہ جو فطرانہ ہے یہ روزوں کی کمی کوتاہی کو معاف کر دیتا ہے. تو یہ فطرانہ اس دفعہ 6 پاؤنڈ ہم نے مقرر کیا ہے. الحمدللہ ہماری مسجد, ہمارے بھائی اشرف صاحب مجھے بتا رہے تھے کہ انہوں نے الحمدللہ آلریڈی فطرانہ پہلے ہی بھیج دیا ہے تاکہ مستحقین تک جو لوگ ضرورت مند ہیں ان تک پہنچ جائے, تو انشاءاللہ عید سے پہلے ان تک پہنچ چکا ہے. تو آپ حضرات کو یہ دعوت دی جاتی ہے کہ آپ 6 پاؤنڈ پر ہیڈ کے حساب سے فطرانہ جو ہے وہ مسجد میں جمع کروائیں, اللہ تعالیٰ جو ہے آپ کے عبادات کو قبول و منظور فرمائے. ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم عليه. اللهم اعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم, واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعل منهم. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لهم وارحمهم إنك أنت الغفور الرحيم. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف. اللهم يا شافي الامراض اشف امراضنا وامراض المسلمين. اللهم اشفهم بشفائك. اللهم داوهم بدوائك. اللهم احفظهم كما تحفظ عبادك الصالحين. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا. اللهم انك عفو تحب العفو واعف عنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا الا غفرته, ولا هما الا فرجته, ولا دينا الا اديته, ولا مريضا الا شفيته, ولا ذنبا الا غفرته, ولا ميتا الا رحمته, ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك رضا فيها الا قضيتها يا رب العالمين. عباد الله رحمكم الله, ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر, ولذكر الله اكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.